ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਿਰੇ ਹਰ ਮੋਂ مار چھڑے مار چھڑے ہاں اے پچھے ہوئے ہیں مارے او بچے بچے Thank you.
Thank you.
ਵਰਖਾਂ ਨੇ ਆਂਦਰੀ ਦਾਨ ਦੀਆਂ ਕਿਆ ਵਾ جی بسم اللہ راجہ محمد امین صاحب اپنی پگ اور 1000 روپے وصول کرشو جی باداس بانی کھارا جناب چوہدری تلک ناتھ پرویز صاحب اور 1000 روپے سپیشل مبارکباد آندری دان دے سدا بہار آل کنٹرولر انسپیکٹر پنجاب پولیس جناب چوہدری محمد شعیب صاحب مونن جناب طرف آندری دان دے 1000 روپے مبارکباد انعام وصول کرشو جی جی آر ڈی چوہدری ارشد محمود صاحب پریلا جناب طرف میں 1000 روپیہ راجہ محمد امین صاحب نو مبارکباد جی جوہر دے سامنے لگی جناب راجہ محمد امین صاحب جگتا حال مقیم عباد چوکل دی انہاں دی جوگ نے 10 منٹ 179 پھیرے مارے جی جی پنجالی بنن گئے مہر گل خان مرحوم مشین والا نمبر 3 جیل محمد صاحب راجے عزیز جو نے جی اون تو بعد چوہدری ضیاء اللہ گجر صاحب اف کمپریل جی آج ہی چوہدری سلمان شاہ پریلا جناب طرف آندری دان دا 1000 روپے مبارکباد چوہدری بشارت صاحب اف کربلا ان طرف میں 1000 روپے آندری دان دی مبارکباد جی